अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है, वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नुशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं, तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है तो वो भी गुस्से में आकर परवेज़ की अच्छी भली दुर्गत बनाता है। वो उससे कहता है अपनी ये गंदी सियासत किसी और चौराहे पर जाकर बेचो। लेकिन फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि इसके बावजूद भी आखिरकार ये हकीकत छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि आप देखेंगे कि जब ये सारी हकीकतें नदीम के सामने आ जाएंगी तो नदीम और नुशाबा के रास्ते खुद ही जुदा हो जाएंगे। इसके बाद जावेद साहब की यही कोशिश होगी कि उनके बेटे नदीम की शादी नताशा के साथ हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है, वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नुशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं, तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है तो वो भी गुस्से में आकर परवेज़ की अच्छी भली दुर्गत बनाता है। वो उससे कहता है अपनी ये गंदी सियासत किसी और चौराहे पर जाकर बेचो। लेकिन फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि इसके बावजूद भी आखिरकार ये हकीकत छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि आप देखेंगे कि जब ये सारी हकीकतें नदीम के सामने आ जाएंगी तो नदीम और नुशाबा के रास्ते खुद ही जुदा हो जाएंगे। इसके बाद जावेद साहब की यही कोशिश होगी कि उनके बेटे नदीम की शादी नताशा के साथ हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है, वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नुशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं, तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं।
فرینڈز اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ اور یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ اور یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔
फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है, वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नुशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं, तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है तो वो भी गुस्से में आकर परवेज़ की अच्छी भली दुर्गत बनाता है। वो उससे कहता है अपनी ये गंदी सियासत किसी और चौराहे पर जाकर बेचो। लेकिन फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि इसके बावजूद भी आखिरकार ये हकीकत छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि आप देखेंगे कि जब ये सारी हकीकतें नदीम के सामने आ जाएंगी तो नदीम और नुशाबा के रास्ते खुद ही जुदा हो जाएंगे। के बाद जावेद साहब की यही कोशिश होगी कि उनके बेटे नदीम की शादी नताशा के साथ हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है, वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नुशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं, तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है तो वो भी गुस्से में आकर परवेज़ की अच्छी भली दुर्गत बनाता है। वो उससे कहता है अपनी ये गंदी सियासत किसी और चौराहे पर जाकर बेचो। लेकिन फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि इसके बावजूद भी आखिरकार ये हकीकत छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि आप देखेंगे कि जब ये सारी हकीकतें नदीम के सामने आ जाएंगी तो नदीम और नुशाबा के रास्ते खुद ही जुदा हो जाएंगे। के बाद जावेद साहब की यही कोशिश होगी कि उनके बेटे नदीम की शादी नताशा के साथ हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है, वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नुशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं, तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है
तो وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ اور یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ اور یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے
वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नौशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है तो वो भी गुस्से में आकर परवेज़ की अच्छी भली दुर्गत बनाता है। वो उससे कहता है अपनी ये गंदी सियासत किसी और चौराहे पर जाकर बेचो। लेकिन फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि इसके बावजूद भी आखिरकार ये हकीकत छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि आप देखेंगे कि जब ये सारी हकीकतें नदीम के सामने आ जाएंगी तो नदीम और नौशाबा के रास्ते खुद ही जुदा हो जाएंगे। इसके बाद जावेद साहब की यही कोशिश होगी कि उनके बेटे नदीम की शादी नताशा के साथ हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नौशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है तो वो भी गुस्से में आकर परवेज़ की अच्छी भली दुर्गत बनाता है। वो उससे कहता है अपनी ये गंदी सियासत किसी और चौराहे पर जाकर बेचो। लेकिन फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि इसके बावजूद भी आखिरकार ये हकीकत छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि आप देखेंगे कि जब ये सारी हकीकतें नदीम के सामने आ जाएंगी तो नदीम और नौशाबा के रास्ते खुद ही जुदा हो जाएंगे। इसके बाद जावेद साहब की यही कोशिश होगी कि उनके बेटे नदीम की शादी नताशा के साथ हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नौशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। तो ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है तो वो भी गुस्से में आकर परवेज़ की अच्छी भली दुर्गत बनाता है। वो उससे कहता है अपनी ये गंदी सियासत किसी और चौराहे पर जाकर बेचो। लेकिन फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि इसके बावजूद भी आखिरकार ये हकीकत छुपाई नहीं जा सकती,
کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے، وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے، شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں، تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ اور یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے، اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے، وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے، شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں، تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ اور یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے، اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے، وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔
تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ تو یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ تو یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل زبائش کے ایپیسوڈ نمبر 7 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جاوید صاحب جس آدمی کا کیس لڑتے ہیں اور جان بوجھ کر وہ کیس ہار جاتے ہیں، جس کے عوض انہیں بہت سارے پیسے ملتے ہیں، وہ شخص اب جاوید صاحب کے آفس آتا ہے اور انہیں دھمکی لگا کر کہتا ہے وکیل صاحب میں سپریم کورٹ جاؤں گا اور آپ کا سارا پول کھول دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں گے شاہانہ بیگم کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کا بیٹا اور نوشابہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ بات نادرہ بیگم کو بتاتی ہے اور مسکراتے ہوئے یہ بھی کہتی ہے شادی کر دیں ان دونوں کی۔ یہ بات سن کر نادرہ بیگم کو بھی تھوڑی تسلی ہو جاتی ہے کہ شاہانہ کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب یہ بات جاوید صاحب کو پتہ چلتی ہے تو وہ اس رشتے سے صاف انکار کر دیتے ہیں اور شاہانہ بیگم سے کہتے ہیں تم ایک طوائف کی بیٹی کے ساتھ میرے اکلوتے بیٹے کا رشتہ کرنے جا رہی ہو۔ تو یہ بات شدید غصے سے کہہ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ دروازے پر کھڑی نادرہ بیگم ان دونوں کی یہ سب باتیں سن لیتی ہیں۔ فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ماضی کے سارے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ پرویز بھی جب اس بات کو لے کر ندیم کے سامنے طنز کرتا ہے تو وہ بھی غصے میں آ کر پرویز کی اچھی بھلی درگت بناتا ہے۔ وہ اس سے کہتا ہے اپنی یہ گندی سیاست کسی اور چوراہے پر جا کر بیچو۔ لیکن فرینڈز، اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے باوجود بھی آخرکار یہ حقیقت چھپائی نہیں جا سکتی، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ساری حقیقتیں ندیم کے سامنے آ جائیں گی تو ندیم اور نوشابہ کے راستے خود ہی جدا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جاوید صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ ان کے بیٹے ندیم کی شادی نتاشا کے ساتھ ہو جائے۔
لیکن फ्रेंड्स आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है, वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नुशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं, तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। और ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते जा रहे हैं। परवेज़ भी जब इस बात को लेकर नदीम के सामने तंज करता है तो वो भी गुस्से में आकर परवेज़ की अच्छी भली दुर्गत बनाता है। वो उससे कहता है अपनी ये गंदी सियासत किसी और चौराहे पर जाकर बेचो। लेकिन फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि इसके बावजूद भी आखिरकार ये हकीकत छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि आप देखेंगे कि जब ये सारी हकीकतें नदीम के सामने आ जाएंगी तो नदीम और नौशाबा के रास्ते खुद ही जुदा हो जाएंगे। के बाद जावेद साहब की यही कोशिश होगी कि उनके बेटे नदीम की शादी नताशा के साथ हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल ज़िबाइश के एपिसोड नंबर 7 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि जावेद साहब जिस आदमी का केस लड़ते हैं और जानबूझकर वो केस हार जाते हैं, जिसके एवज उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं, वो शख्स अब जावेद साहब के ऑफिस आता है और उन्हें धमकी लगा कर कहता है, वकील साहब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपका सारा पोल खोल दूंगा। जबकि दूसरी तरफ आप देखेंगे शहाना बेगम को पता चल चुका है कि उसका बेटा और नुशाबा एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो ये बात नादरा बेगम को बताती है और मुस्कुराते हुए ये भी कहती है शादी कर दे उन दोनों की। ये बात सुनकर नादरा बेगम को भी थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि शहाना को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जब ये बात जावेद साहब को पता चलती है तो वो इस रिश्ते से साफ इनकार कर देते हैं और शहाना बेगम से कहते हैं, तुम एक तवाइफ की बेटी के साथ मेरे इकलौते बेटे का रिश्ता करने जा रही हो। और ये बात शदीद गुस्से से कहकर यहाँ से चले जाते हैं। जबकि उधर आप देखेंगे कि दरवाजे पर खड़ी नादरा बेगम उन दोनों की ये सब बातें सुन लेती हैं। फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता माजी के सारे राज खुलते